آزاداری شر سن کے بین آ جائے روح زہرا کو چین آ جائے لب جب یا حسین آ جائے مزن غم ہو دل کے اندر تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری جب عزائے حسین برپا ہو چار سو انبیاء کا پہرا ہو سایہ افغان دعائے زہرا ہو باسر ہو جو روز محشر تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری سجوں خاص و عام پیش کریں خود فرشتے سلام پیش کریں تسلیت خود امام پیش کریں جو رسا ہو رضا داور تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری مقصد ابن سیدا کیا ہے سر کٹانے کا فلسفہ کیا ہے سب کو معلوم ہو ازا کیا ہے فکر سرور ہو عام گھر گھر تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری جم عرفان ہو نگاہوں میں شیخ فرمان ہو نگاہوں میں یعنی قرآن ہو نگاہوں میں یعنی قرآن ہو نگاہوں میں پیبری کر سکے جو محشر تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری پین سن کر ہمارے روئے رسول آکے فرشے عذاب چھائے بطول آل کے دو جہان کر لے قبول آل کے دو جہان کر لے قبول جو ضمانت ہو خلد اطہر تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری دشت کربو بلا سے شام تلاک پرسا پہنچے ہر ایک امام تلاک یعنی اپنے صحیح مقام تلاک یعنی اپنے صحیح مقام تلاک مولا مہدی سے مولا حیدر تا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری اس کی اوقات ہی ہے کیا مولا یہ ہے سب آپ کی عطا مولا بہدف خود یہ قافلہ مولا بہدف خود یہ قافلہ مولا چل کے آیا ہے فکر کو سرتا او ویسی کرے آزاداری او ویسی کرے آزاداری پرچمِ حضرت عباس اٹھانے والوں ہمیں شبیر کو سینے سے لگانے والوں مرحبا یا شہیدوں کی منانے والوں وقت کو درد کا پیغام سنانے والوں تم آزادار ہو دنیا کو ہلا سکتے ہو تخت اور تاج کو ٹھو گھر سے اڑا سکتے ہو تم کو چھانٹا ہے مشیت نے اسی غم کے لیے منتخب حق نے کیا نوحہ و ماتم کے لیے سال بھر رہتے ہو بے چین محرم کے لیے تم ہو ایک پیکر ایثار دو عالم کے لیے جنوں انسان کی عقیدت کے سزاوار ہو تم Oh,
مختصر یہ ہے کہ مولا کے عزادار ہو تم۔ ایک حرفاں بھی ہے توحید کی شمشیر کے ساتھ، یا علی کہتے ہو تم نعرہ تکبیر کے ساتھ، پرورش پائی ہے تم نے غم شبیر کے ساتھ، ظلمتیں رہ نہیں سکتی کبھی تنویر کے ساتھ، نام آ جاتا ہے جس وقت عزاداروں کا، دم نکل جاتا ہے بیعت کے طلبگاروں کا۔